बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराना खिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। वही हुआ जिसका खदशा था। शहबाज शरीफ को नैब ने एक बार फिर से गिरफ्तार कर लिया। अपोजिशन लीडर और मुस्लिम यूनियन के सदर शहबाज शरीफ को लाहौर हाई कोर्ट से उनकी अबूरी जमानत मंसूख होने पर नैब ने हाई कोर्ट के अहाते से गिरफ्तार कर लिया। इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनों, पुलिस और तहकीकाती इदारों में धक्कम पेल और दींगा मुश्ती के मनाजर देखने को मिले। जबकि आज की दूसरी बड़ी खबर, पीपल पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी को नैब के 3 रेफरेंस में फर्दे जुर्म का सामना करना पड़ा है। लगता यूं है हुकूमत ने अपोजिशन को तहरीक चलाने के लिए ईंधन फराहम कर दिया है। जराए ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के बाद मरियम नवाज को सौंप दी गई है। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी उस वक्त अमल में लाई गई है जब अपोजिशन हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाइयों का इल्जाम लगाकर तहरीक चलाने की तैयारियां कर रही है। पिछले कई रोज से हुकूमत और उसके कई वज़रा शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी की खबर दे रहे थे और खुद शहबाज शरीफ अदालत में इस खदशे का इजहार कर चुके हैं कि उन्हें वज़ीर आज़म इमरान खान गिरफ्तार कराना चाहते हैं। तो शहबाज शरीफ को जिस इल्जाम के तहत गिरफ्तार किया गया, उस इल्जाम के तहत नैब उनसे तफसीली पूछताछ करके रेफरेंस भी दायर कर चुका है। कानूनी माहिरीन के मुताबिक एक ही केस में 2 बार गिरफ्तारी की इससे पहले कोई मिसाल नहीं मिलती, लेकिन जिसकी लाठी उसकी भैंस। आज शहबाज शरीफ दोबारा नैब की तहवील में है और नैब के हाथों गिरफ्तारी का मतलब तवील कैद है। जिस तरह हमजा शहबाज और खुर्शीद शाह और मीर शकीलुर रहमान कैद है। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने हंगामी इजलास तलब किया, एडवाइजरी बोर्ड बनाने की हदायत की है। शहबाज शरीफ की जगह क़यादत के फराइज मरियम नवाज को सौंपे जा रहे हैं। तो इसे कहते हैं आ बैल मुझे मार। शहबाज शरीफ जो मफाहमती सियासत का इस्तारा समझे जाते हैं और तहरीकों या मुज़ाहमत की सियासत से हमेशा गुरेज करते हैं, उनकी गिरफ्तारी अपोजिशन की तहरीक के लिए कितनी सूदमंद साबित हो सकती है, इसका अंदाजा उनकी जगह एग्रेसिव और क्राउड पुलर मरियम नवाज का क़यादत को संभालने से लगाया जा सकता है। मरियम नवाज शहबाज शरीफ की अदम मौजूदगी में क़यादत संभालेगी तो इसका सबसे ज्यादा नुकसान किसी और को नहीं होगा बल्कि हुकूमत को हो सकता है। मरियम नवाज जारहाना सियासत और तकरीर का मलका रखती है और क्राउड पुलर समझी जाती है। अगले माह से अपोजिशन हुकूमत के खिलाफ जलसों का सिलसिला शुरू कर रही है और जराये के मुताबिक इसका आगाज कोटा से हो रहा है। इन जलसों में अब मरकजी लीडर खुद मरियम नवाज होंगी। तो शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी बज़ाहिर एक कानूनी मरहले और कानूनी अमल के तहत की गई है, लेकिन कहने वाले तो कहते हैं कि इन गिरफ्तारियों के पीछे हुकूमत होती है और हुकूमत चाहती थी कि शहबाज शरीफ को पकड़कर अंदर कर दिया जाए। तो बाखबर हल्के ये भी कहते हैं कि वो अपने भाई नवाज शरीफ को उस बयानिए से हटाने में कामयाब नहीं हुए और इस टास्क में नाकामी पर एक बार पहले उन्हें गिरफ्तार करके महीनों कैद में रखा गया और अब दूसरी बार उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। तो मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज शरीफ ने भी शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर रिएक्ट किया और रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा है कि शहबाज शरीफ ने अपने भाई से गद्दारी की बजाय गिरफ्तारी को तरजीह दी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कौल से मैं शुरू करूंगी। उन्होंने फरमाया था कि कुफ्र की हुकूमत तो चल सकती है लेकिन जुल्म की हुकूमत नहीं चल सकती। और बहुत ही अफसोसनाक दिन है आज, जिस तरह से पिछले 3 साल में 2 साल में इस हुकूमत ने जिस तरह से चीज़ें हुई हैं। सकूत कश्मीर हुआ है पहली बार इस तरह, पहली बार इतनी महंगाई हुई है, पहली बार अपोजिशन पे इस तरह क्रैकडाउन हुआ है, पहली बार हर गुनाह करने के बावजूद ये एहतसाब से बालातर हैं। इसी तरह पहली बार इनकी हुकूमत के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन को दोबारा गिरफ्तार किया गया है। मुझे इसमें कोई ज़र्रा बराबर भी शक नहीं है कि मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को किसी किस्म के एहतसाब की खातिर या किसी इल्ज़ाम पे गिरफ़्तार किया गया है, क्योंकि उनके ऊपर तो रेफरेंस जो है वो चल रहा था। तो रेफरेंस के दरमियान में गिरफ़्तार करना, जैसे मुझे गिरफ़्तार किया था, मेरे पे आज तक 1.5 साल हो गया रेफरेंस नहीं बना।
मुझे नैब में ले जाके मेरे साथ मुझे कहानियाँ सुनाई जाती थी, मेरा पूछा जाता था कि हम घर में क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, क्या होता है, इन्वेस्टिगेशन के नाम पे 1.5 साल हो गया, रेफरेंस आज भी दायर नहीं हुआ। तो शहबाज शरीफ साहब को अदालतों के इस तरह से चक्कर लगवा के उनका जो वो फैसले पहले लिख के लाए होते हैं, उन्होंने उनको गिरफ्तार करना था। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई कन्फ्यूजन नहीं है। कौम भी ये जानती है, यहाँ पे बैठे मीडिया के मुअज़्ज़ज़ हजरात भी ये जानते हैं, इस किस्म की जो फैसले देने वाले लोग हैं वो भी ये जानते हैं, और मुस्लिम लीग नून भी बहुत अच्छे से जानती है कि शहबाज शरीफ को जिस चीज़ की सज़ा आज मिली, जिस तरह से उनको अदालतों के चक्कर लगवाए जा रहे थे, तो इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि शहबाज शरीफ पर किस किस्म का दबाव डाला जा रहा था, और इनकार की सूरत में वो सजा के मुस्तहिक ठहरे। जबकि हुकूमती हल्के शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर खास से खुश नजर आते हैं। शेख रशीद कहते हैं कि इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। जबकि पंजाब के वज़ीर इत्तलात फयाज़ हुसैन चौहान का मौक़िफ़ ये है कि मदर ऑफ करप्शन पकड़ी गई है। शहबाज शरीफ ने खुद अपनी गिरफ्तारी को इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला करार दिया है। पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातों ने शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी को इंतकामी कार्रवाई करार दिया है। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब ने इस पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है, शहबाज शरीफ का नाम नहीं, लेकिन क्योंकि 2018 के इलेक्शन की तरह गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन को रिग करने का फैसला कर लिया गया है। जिस तरह 2018 के इलेक्शन में आरटीएस को बिठाया था, उसी तरह लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस को और उसमें धांधली करने का फैसला कर लिया गया है। इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि मैं वाज़िया तौर पर दो टोक अल्फाज में कहना चाहती हूँ कि इमरान खान के हुक्म पर आज नैब ने शहबाज शरीफ को गिरफ्तार किया है, क्योंकि ये मिसाल बनाना चाहते हैं उन लोगों की जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम की खिदमत की। तो शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के बाद पार्टी के तमाम मामलात मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने लंदन में संभाल लिए हैं और पार्टी के तमाम अहम फैसले वो कर रहे हैं। उन्होंने फौरी तौर पर गिरफ्तारी के बाद एक हंगामी इजलास तलब किया और मुस्लिम लीग नून की क़यादत के हवाले से एक एडवाइजरी बोर्ड बनाने का फैसला किया। लेकिन जरा ये कहते हैं कि पाकिस्तान में पार्टी की क़यादत मरियम नवाज को सौंप दी गई है। तो पंजाबी की एक मिसाल है कि कुबड़े को लात पड़ी तो उसका कुबड़ापन निकल गया। तो मेरे नजदीक शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी से मरियम नवाज को पार्टी संभालने का मौका मिल गया, जिसके बाद यह कहना कि अपोजिशन की तहरीक में जान पैदा हो गई है गलत नहीं होगा। हुक्मरान जमात ने वो काम कर दिया है जो मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की कहीं ना कहीं ख्वाहिश भी थी। मुमकिन है हुकूमत के पास इस हवाले से भी कोई अल्टरनेटिव प्लान हो और मरियम नवाज को भी गिरफ्तार करने की गलती दोहराई जाए, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में तो हुकूमत ये कह सकती है कि धक्का किसने मारा। और आज मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी जमानत की मियाद खत्म होने पर शहबाज शरीफ लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए थे, जहां जस्टिस सरदार नईम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने उनकी जमानत में तोसी की दरखास्त पर समाअत की। इस दौरान शहबाज शरीफ की तरफ से बोलने की इजाजत मांगने पर जज ने कहा कि वकला दलाइल दे रहे हैं, अगर कोई बात रह जाएगी तो आप अपना मौक़िफ़ पेश कर सकते हैं। शहबाज शरीफ के वकील अमजद परवेज ने अदालत में दलाइल देते हुए कहा कि हजारों सफ़ात पर मुश्तमिल 58 वॉल्यूम में शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई दस्तावेजी सबूत मौजूद नहीं है। शरीफ ग्रुप ऑफ कंपनी के किसी रिकॉर्ड से शहबाज शरीफ का कोई लेना देना नहीं है, जबकि शरीफ ग्रुप ऑफ कंपनीज वो कंपनियां हैं जिनमें शहबाज शरीफ का कोई ओहदा भी नहीं है। शहबाज शरीफ ने अदालत से कहा कि आजिज़ी से कहता हूं, नैब को 250 साल लग जाएंगे लेकिन एक धेले की करप्शन नहीं मिलेगी। कौमी खजाने का 1 अरब रुपया बचाया और अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले किए, जबकि मेरे फैसले से मेरे भाइयों और मेरे बच्चों को नुकसान हुआ। मैंने अपने ज़मीर की आवाज़ पर ना किसानों को नुकसान पहुंचाया ना कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया। अगर करप्शन की होती तो वापस क्यों आता? लंदन में रहकर जिंदगी गुजारता। हुकूमत मेरी जुबान बंद करना चाहती है। अदालत ने तफसीली दलाइल सुनने के बाद मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ की जमानत खारिज कर दी, जिसके बाद नैब हुकाम ने उन्हें गिरफ्तार किया। जिसके बाद नैब की टीम साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को लेकर नैब के ऑफिस चली गई, जहां पर उनका मेडिकल चेकअप कराया गया। इसके बाद उन्हें आज रात हवालात में रखने के बाद कल
احتساب عدالت میں پیش کر کے ان کا ریمانڈ لیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق شہباز شریف کے لیے کورونا SOPs کو مکمل فالو کیا جائے گا، اور جس سیل میں شہباز شریف کو رکھا جا رہا ہے وہاں پہلے سے تیاریاں موجود تھی، ڈس انفیکشن سپرے کر دیا گیا ہے، اور شہباز شریف سے تحقیقات کے دوران بھی کورونا SOPs کا خیال رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ذرائع یہ کہتے ہیں، نیب کے ذرائع، کہ دوران تفتیشی افسران اور شہباز شریف کے درمیان کم از کم 6 فٹ کا فاصلہ رکھا جائے گا۔ نیب کا کوئی بھی افسر بغیر ماسک اور سینیٹائزر کے شہباز شریف سے ملاقات نہیں کرے گا۔ شہباز شریف کی پیشی کے موقع پر لیگی کارکنوں کی بڑی تعداد عدالت کے باہر موجود تھی، اور عدالت کی جانب سے ضمانت میں توسیع نہ ملنے اور نیب کی گرفتاری کے بعد لیگی کارکن مشتعل ہوئے۔ احاطہ عدالت میں شدید نعرے بازی کی گئی، پولیس کی بھاری نفری اور اینٹی رائٹ فورس کے دستوں کو لاہور ہائی کورٹ کے اندر اور باہر تعینات کیا گیا تھا، جنہوں نے صورتحال کو قابو میں رکھا۔ یہاں پہ لیں گے بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، جن میں 2 اہم خبریں ہیں۔ ایک خبر آصف الزرداری کی منی لانڈرنگ کے حوالے سے جو ان پہ آج فرد جرم عائد ہوئی 3 ریفرنس میں، اس پر بات کریں گے، اور دیگر موضوعات پر آپ سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے، اور میں افتخار کاظمی۔ بریک کے بعد حاضر خدمت ہے، آگے بڑھتے ہیں، اور تجزیہ کار اور سینئر جرنلسٹ ہیں سلیم بخاری گفتگو کر رہے ہیں۔ حالیہ ابھی کنفلکٹ کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا، بہت ہی شدید قسم کی بیان بازی ہوئی اداروں اور پولیٹیشن کے درمیان، اسی پر بات کر رہے ہیں سلیم بخاری، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فرماتے ہیں۔ چاہ رہے ہیں جو ان کے بارے میں گڈ کاپ بیڈ کاپ کے طور پہ یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہمیشہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سپیکنگ ٹرمز پر رہے ہیں۔ ان کا یہ کہنا کہ APC کے تمام فیصلوں پر عمل ہوگا لیٹر ان اسپرٹ، یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ انہوں نے کہہ بھی دیا خود بھی کہ میں نے آج تک کیا لیا ہے اسٹیبلشمنٹ سے ان کا پرو ہو کے۔ تو میرے خیال سے وہ اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے کہ یہ تاثر یا یہ جو ان کے نام پر ایک الزام ہے اس سے ان کو نجات مل جائے، جو کہ مجھے مشکل لگتا ہے، لیکن بہرحال ان کی طرف سے یہ کوشش ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ کہ کنفرنٹیشن کی یہ کیفیت جو دونوں طرف موجود ہے، جس کو آگ لگانے کے لیے میں نے نام لے دیے 2، آپ کو پھر لے دیتا ہوں۔ شیخ رشید صاحب اور چوہان صاحب بھی کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے، اور دوسری طرف سے بھی کوئی کسر نہیں ہے۔ اس کو کیسے اوائڈ کیا جائے گا، کون اس تصادم کو روکے گا، فوج کا کیا کردار ہوگا، میرے خیال سے یہ آنے والے دنوں سر میرا خیال ہے وہ چوہان صاحب از اے اسمال فش، شیخ رشید صاحب بڑی ذمہ داری سے آئی تھنک کسی اس کے بعد بات کر رہے ہوتے ہیں کسی کی۔ میں چوہان صاحب کی میں نے چوہان صاحب کا نام لیا، تھوڑی سی وضاحت کر دوں میں۔ انہوں نے کل پوری قوم کو یہ بتایا ہے کہ کون سا کام فوج کر رہی ہے، کس کس کام کے پیچھے وردی ہے، کس کس کام کے پیچھے فوج ہے، اس کے بعد حکومت کے لیے کیا بچا ہے۔ یہ میری سمجھ اور سوچ بوجھ سے بالا تر ہے۔ سر کبھی کبھی اگر فوج یہ سب کچھ کر رہی ہے تو حکومت کا دانا دو نہ حکمران جماعت اگر یہ تاثر دے کہ سب کچھ فوج کر رہی ہے، تو پھر یہ سوال تو اٹھے گا کہ پھر حکومت کیا کر رہی ہے۔ لوگ تو حکومت کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ڈیلیور کر رہی ہے، اور لاکھ اختلافات کے باوجود یہ سب کو ماننا پڑے گا کہ اس وقت عمران خان اس ملک کے چیف ایگزیکٹو ہیں، اور ان کی جماعت کی حکومت ہے، اور ان کی آئندہ سیاست کا انحصار بھی ان کی حکومت کی پرفارمنس یا کارکردگی پر ہوگا۔ اب یا تو انہیں یہ معلوم ہے کہ ان کی جماعت کو دوبارہ اقتدار میں آنا نہیں، الیکشن لڑنا نہیں، کیونکہ ان کی پارٹی میں بھی ون مین شو ہے، ان کی پارٹی میں جمہوریت نام کی کوئی چیز ہے نہیں، ویسے تو کسی جماعت میں نہیں ہے، اور چونکہ خان صاحب کا بھی کوئی متبادل نہیں ہے، تو ضروری کیا ہے؟ ضروری حکومت میں رہنا ہے، ڈیلیور کرنا اور گورننس یہ کوئی ضروری کام نہیں ہے۔ تو جب تک وہ ہے کسی دوسرے کو اقتدار میں نہیں لایا جائے گا، کیونکہ جن طاقتوں کے ساتھ وہ ایک پیج پر ہونے کے دعوے کرتے ہیں، وہ طاقتیں ان کے نزدیک شاید ان کے طویل اقتدار کی ضامن ہو سکتی ہیں۔ اور رہی بات عوام کی، تو عوام کا مسئلہ یہ کہ انہوں نے کارکردگی کی بنیاد پر سلیکٹ اور ریجیکٹ کرنا ہے، تو اس کے چانسز بھی بہت کم ہیں کہ عوام دوبارہ موجودہ حکومت کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے دوبارہ ان کے حق میں کوئی فیصلہ دے۔ اب طاقتور حلقوں کی بات کچھ اور ہے، اور یہ تاثر میرے نزدیک جان بوجھ کر دیا جاتا ہے کہ سب کچھ وہ کر رہے ہیں جو خان صاحب کو لے کر رہے ہیں، کیونکہ وہ ان کی چوائس بھی ہے اور ان کے پاس ان کا کوئی متبادل نہیں جو صدقنن امنن ان کی ہر بات پر عمل بھی کر دے۔ یعنی جو حکم سرکاری
वही पकेगी तरकारी के फार्मूले पर अमल पैरा हो, तो ये भोंपू जानबूझकर बचाया जाता है। इस तस्वीर का दूसरा रुख अगर देखें तो हर चीज की जिम्मेदारी इदारों पर डाली जा रही है ताकि लोग उन्हें नाकामी का जिम्मेदार समझे, हुकूमत को नहीं। तो मेरे नजदीक ये एक पंथ दो काज वाला काम लिया जा रहा है। और थिंक टैंक में गुफ्तगू कर रहे हैं अयाज अमीर, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है, तजिया निगार है। देखते हैं कि वो क्या फरमाते हैं नवाज शरीफ की तकरीर के हवाले से, जो हुकूमत की कलाए अमल है उस पर बात कर रहे हैं। एक चिड़िया भी एयरपोर्ट नहीं पहुंच सकी थी, कोई आदमी इनका नहीं निकला था। ये सारे जो जाले हैं कि हम वो जीटी रोड ये कर देंगे वो कर दें, कोई नहीं हुआ था। लेकिन हालात फिर ऐसे बन गए कि हालात जो हैं परवेज मुशर्रफ के हाथ से निकल गए। अब भी उनको कुछ नहीं करना। अच्छा। एक तकरीर दी है, एक तकरीर की है लंदन से, उसकी ताब नहीं सह सकते। कोई यहाँ कह रहा है, कोई कह रहा है इंडिया के साथ, कोई इंडिया की जबान बोल रहा है। भाई बात ही की है ना, कौन सी मशीन गन्ने चला दी है नवाज शरीफ ने, लेकिन वो बात ऐसी की है कि समझ नहीं आ रही उसका जवाब क्या दें। यही हमारा मखमसा है। इंडिया में मोदी सरकार जो गलतियां करे, कश्मीर में ब्लंडर करे, सो कुछ कर, वहां पे सिविलियन पॉलिटिकल इलेक्टेड गवर्नमेंट कर रही है। वहां पे और कोई असरअंदाज नहीं होता जी। किसी ने उठाना है नुकसान या फायदा, वो सिविलियन गवर्नमेंट वहां पे करती है। यहाँ पे हालात थोड़े मुख्तलिफ है। हमारा क्राइसिस ये है, ये क्राइसिस कोई रिजॉल्व ना सियासी पार्टीज में इतनी वो जान है वो कर सकें, और जो अंधेरे में और फलाना और हम जो पट्टे छट्टे और ये कहते हैं और वो कहते हैं, उनसे भी वो हालात नहीं होते। भाई अगर इतनी बात है तो एक तकरीर की थी, उसे नॉर्मल लेते, और इसका जवाब अगर हुकूमत ने देना होता 2 पैराग्राफ्स में एक रिटन स्टेटमेंट के जरिए नवाज शरीफ की तकरीर का जवाब आ सकता था, वो नहीं दे सके। मतलब इतनी काबिलियत है, इतनी अहलियत है, पूरी एक मिनिस्टर की खेप है, कोई क्या जबान बोल रहा है, कोई क्या जबान बोल, तो नवाज शरीफ को कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई ऐसी डील शील नहीं। अब देखिए, जिन्होंने सियासी क़यादत और फौज को आमने सामने खड़ा कर दिया, इदारों की जग हसाई करा दी और खुद बड़े मजे से तमाशा देखते रहे, उनके पास नवाज शरीफ की तकरीर का जवाब नहीं था, ये मैं नहीं मानता। हाँ साहब को और कुछ आता हो या ना आता हो, लेकिन उन्हें लोगों को इस्तेमाल करना और हालात को अपने मुवाफिक करने के तरीके खूब आते हैं। तो नवाज शरीफ की तकरीर के बाद अगर हुकूमत की तरफ से मुदल्लल जवाब आ जाता तो बात खत्म हो जाती, लेकिन लगता यूं है कि जानबूझकर हालात का रुख उस तरफ मोड़ दिया गया जहां हमने वो राज भी बाहर आते देखे जो शायद आम हालात में कभी किसी के इल्म में ना आते। इसमें शेर रशीद साहब ने भी अपना किरदार खूब निभाया है, जो फोन करके इजाजत मांगते रहे कि फलां बात बता दूं, फलां बात बता दूं। तो मेरे नजदीक नवाज शरीफ की तकरीर का जवाब देना कोई मुश्किल काम नहीं था। और फिर जिन्हें सिर्फ आती तकरीरें हों, भाषण देने में वो एक्सपर्ट हों और 2 साल में उन्होंने एक से बढ़कर एक तकरीर की हो, उनके लिए जवाब देना कौन सा मुश्किल है। तो ये मैं नहीं मानता कि वो जवाब नहीं दे सकते थे। हकीकत ये है कि खान साहब और उनकी हुकूमत ने नवाज शरीफ की तकरीर से सियासी फायदा उठाया और ये उनका हक है, वो भी सियासतदान है। उन्होंने पूरी मेहनत करके ऐसी फजा बना दी जिसका नतीजा ये निकला कि अपोजिशन की क़यादत और फौज में बयानबाजी शुरू हुई। लेकिन मुझे लगता है कि फरीकैन को जल्द समझ आ गई कि ये तो लड़ाने की साजिश है, इसलिए पिछले 24-48 घंटों से आपको सीज फायर का माहौल नजर आ रहा है। और तजिया निगार है, बहुत सीनियर साफी है मदर अब्बास, वो गुफ्तगू कर रहे हैं इसी मौजू के ऊपर। उनकी राय देखते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। तो समझ ही नहीं सके कि एस्टैब्लिशमेंट की जब हम पैदावार किसी को कहते हैं तो उसके माने क्या होते हैं। यानी एस्टैब्लिशमेंट एक आदमी को लाती है, उसे मैनूवर्ट करती है। नवाज शरीफ के बारे में आप कह सकते हैं काफ़ी हद तक कि नवाज शरीफ को बाकायदा ट्रेन किया गया था, उनको तकरीर किस तरह करनी है, उन्हें इंटरव्यूज़ किस तरह करने हैं, उसमें लोगों को भेजा गया, उनके साथ अटैच किया गया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था। भुट्टो ज़रूर अयूब खान की एस्टैब्लिशमेंट के वज़ीर रहे थे और वो मुख्तलिफ वजारतों में रहे थे, लेकिन अगर रिकॉर्ड उठा के देखें तो उन वजारतों में जो उनका रोल रहा था वो बिल्कुल एक इंडिपेंडेंट, उन्हें किसी ने ग्रूम नहीं किया था। लेकिन फिर भी भुट्टो के बारे में ये कहा जा सकता है
کہ وہ ایوب خان کی کیبنٹ کی پیداوار ہے, اسٹیبلشمنٹ کی. پیپلز پارٹی جب انہوں نے بنائی تو انہوں نے ایوب خان سے بغاوت کر دی تھی. ایوب خان سے بغاوت کے خلاف انہوں نے پیپلز پارٹی کو بنایا. نون لیگ کے بارے میں آپ کسی حد تک کہہ سکتے ہیں. تو ہمارے یہاں جیسے شیخ رشید صاحب, اور جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے, نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے, شیخ صاحب کہتے ہیں کہ ہر پولیٹیکل لیڈر اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے, تو پھر یہ ڈٹرمنڈ ہو جاتا ہے کہ پاکستان میں 73 سالوں میں پاکستان کی پولیٹکس کو اگر کوئی رول کر رہا ہے تو پھر وہ اسٹیبلشمنٹ رول کر رہی ہے, کیونکہ پیداوار ہی سب ان کی ہیں, ساری جماعتیں ہی انہی کی پیداوار اگر ہیں, سارے لیڈر ہی اگر ان کی پیداوار ہیں, تو پھر پولیٹکس بھی وہی کر رہے ہیں. تو اس کو اس تناظر میں باقی یہ جو انہوں نے دیکھیں, کوئی اس بات کو مانے یا نہ مانے, مگر اسٹیبلشمنٹ یا فوج کبھی کسی 2 نمبر شخص کو آگے نہیں لاتی. جب نواز شریف کو لائے تھے تو اس وقت انہیں یقین تھا کہ نواز شریف بہت اچھے آدمی ہیں, سیاست نہیں جانتے لیکن ان میں ایک قائدانہ صلاحیت ہے. اس طرح جب عمران خان کو آگے لایا گیا تو خان صاحب کے بارے میں بھی یہی رائے تھی کہ خان صاحب ایماندار ہے, بہتر آدمی ہے, اور ان میں بھی ایک لیڈرشپ کوالٹی ہے. یہ الگ بات ہے کہ نواز شریف کے بارے میں اب رائے بدل چکی ہے اور خان صاحب کے بارے میں بھی رائے بدل چکی ہے, لیکن نواز شریف کے بارے میں تو اعلانیہ رائے نظر آ چکی ہے. خان صاحب کے بارے میں اعتراف کرنے میں یا اسے تسلیم کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ رائے بدل چکی ہے, اور اس بات کا بھی کوئی خیال نہیں رکھا جا رہا کہ سارے جھگڑے کے چھینٹے کس کی طرف گر رہے ہیں. اب ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ فوج کی سب حمایت حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور جب اس کی حمایت حاصل ہو جائے اور جس کی فوج حمایت کر دے تو اس پر اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہونے کی مہر لگ جاتی ہے, اور جس سے وہ قریب نہ ہو یا ان سے خوش نہ ہو تو انہیں ملک دشمن اور غدار تصور کر لیا جاتا ہے. تو بدقسمتی سے موجودہ دور میں ہر چیز کھل کر سامنے آ گئی ہے. حکمران جماعت کے لوگ جب خود اس بات کا دعویٰ کر رہے ہوں کہ حکومت کچھ نہیں کر رہی, سب کچھ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے, بلکہ ملک وہی چلا رہے ہیں اور ملک کا انتظام بھی انہی کے ہاتھوں میں ہے, تو پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے. تو پہلی بار یہ ہوا ہے کہ دونوں طرف سے کھل کر اس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی انیکسس موجود ہے, اور جو انیکسس بن چکا ہے وہ کسی دوسرے کو سپیس کے قابل نہیں سمجھتا. یہاں پہ لیں گے بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اور بھی ہم موضوعات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں ہوں افتخار کاظمی. بریک کے بعد حاضر خدمت ہے, گفتگو کر رہے ہیں حسن نثار, اور ایک بڑا ہی پچھلے 2-4 دن میں بڑا مباحثہ ہوا اس کے اوپر. مسلم لیگ نون کے ایک رہنما کو رات گئے, اس کا کوئی جھگڑا ہوا یا ان پر تشدد ہوا یا جو بھی معاملہ ہوا, اسی کے اوپر حسن نثار اپنا انالیسس دے رہے ہیں. چونکہ یہ معاملہ میڈیا کی زینت بن چکا ہے تو دیکھتے ہیں کہ حسن نثار کیا فرماتے ہیں. طلال چودھری تنظیم سازی کے سلسلے میں مسلم لیگ نون کی MNA کے گھر گئے اور بازو بھی توڑوائے. سوشل میڈیا پہ کافی زیادہ ڈسکشن بھی ہو رہی ہے اس حوالے سے. اچھا شریعہ, میں تو آپ کو ایک معصوم سا بچہ سمجھتا تھا, آپ تو بہت ظالم اور بہت کیلس ہو, اور آپ ہی نہیں ہمارا سارا میڈیا اسی طرح کا ہے, بس سنگ دل لوگ ہیں. آپ لوگوں کو اس بیچارے کے ٹوٹے ہوئے بازو بار بار بازو, اور ٹوٹے ہوئے دل کا کیا بنے گا؟ تو حضرت صاحب ہم بھی تو ان کے دکھ میں شریک ہو رہے ہیں. کیوٹ سا نوجوان ہے, دل ٹوٹ گیا ہے اس کا, اور 3 بجے پتہ نہیں یا 2:30 بجے رات کے تنظیم سازی کرنے والا ایک جیالہ اور نون لیگ کی لیڈرشپ کا لاڈلا, تو اس کا بازو ٹوٹنا چھوڑو, بازو جڑ جایا کریں. میرا بھی ٹوٹا تھا لیفٹ آرم بچپن میں, لیکن میرا خیر کسی اور وجہ سے ٹوٹا تھا. تو بہرحال اسے کہتے ہیں دانشوری اور اسے کہتے ہیں سنجیدگی, کہ نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر آپ کسی مسئلے کی حساسیت اور اس میں چھپے کرب کو کیسے محسوس کرتے ہیں اور پھر کیسے لوگوں کو بتاتے ہیں. یعنی ایک خاتون کو محض اس لیے بدنام کر دیا گیا کہ اس کا تعلق سیاسی مخالفین سے ہے, اور اس کے مزے اس طرح لیے جا رہے ہیں جیسے مفت بر تماشبین مزے لیتے ہیں, جو کل تک اس بات کا ماتم کر رہے تھے کہ خواتین کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے, خواتین کی معاشرے میں کوئی عزت نہیں ہے, کوئی لڑکی اکیلے سفر نہیں کر سکتی. تو اس واقعے میں کیا ایک خاتون نہیں ہے جس کا نام لے کر مزے لیے جا رہے ہیں؟ ایک ایسا واقعہ جس کی بنیاد جھگڑا ہے,
اس میں ایک خاتون MNA کو انوالو کرنا اور اسے دل کا معاملہ قرار دینا مذاق نہیں ہے، یہ سراسر اس خاتون کے کردار پر حملہ ہے. وہ بھی کسی کی بہن بیٹی اور ماں ہے، لیکن پچھلے کئی گھنٹوں سے، کل تو خیر سارا دن ہی رہا کہ حکمران جماعت اور ان کا ہماری میڈیا اسے قومی سانحہ بنا بنا کر پیش کر رہا ہے. یعنی ایسی کیا قیامت آ گئی ہے کہ حکومت اس واقعے میں انوالو ہو گئی ہے. اور اگر آپ ہسٹری کھولیں تو آپ کو ایک لمبی لائن مل جائے گی، پھر آپ سب کی کردار کشی ٹی وی بیٹھ کے کریں گے، اور پھر بہت سے معاملے ایسے جن میں کہا جا سکتا ہے کہ دل کے معاملے ہیں، تو پھر کیا عزت رہ جائے گی. تو طلال چودھری اور جس خاتون کا اس معاملے میں نام آ رہا ہے تو اس کی تحقیقات تو ان کی جماعت کو کرنا چاہیے. اب یہ کسی اور کا معاملہ نہیں ہے. پولیس کمپلین ہوئی، اس کے بعد یہ کمپلین واپس ہو گئی، لیکن اسے دل کا معاملہ قرار دے کر کسی کو بد کردار ثابت کرنے کی کوشش تو نہ کریں. یہ آپ کو زیب نہیں دیتا. تو آپ نے مذاق ہی کیا ہوگا، لیکن یہ بات کس طرف جا رہی ہے اس پر ذرا غور کریں. اور میگا منی لانڈرنگ کیس میں آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال تالپور پر آج فرد جرم عائد کر دی. سابق عدالت اسلام آباد میں میگا منی لانڈرنگ کیس سے متعلق ریفرنس کی سماعت ہوئی. سابق صدر آصف علی زرداری خود پیش ہوئے اور ان کی ہمشیرہ فریال تالپور بھی عدالت میں پیش ہوئی. اس موقع پر آصفہ بھٹو بھی اپنے والد کے ہمراہ تھی. عدالت نے میگا منی لانڈرنگ کے ضمنی ریفرنس میں آصف علی زرداری، ان کی بہن فریال تالپور، حسین لوائی، طلحہ رضا، محمد عمیر، مصطفیٰ، مجید، سلیمان یوسف، عمران خان، محمد اورنگزیب اور بلال شیخ سمیت مجموعی طور پر 14 ملزمان پر فرد جرم عائد کیے. تو تمام ملزمان نے آج کورٹ کے اندر اس یعنی صحت جرم سے انکار کیا، لیکن فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. دوسرے آصف علی زرداری نے جعلی اکاؤنٹ کیسز کا ٹرائل اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا اور عدالت میں دائر درخواست میں یہ کہا کہ میگا منی لانڈرنگ اور پارک لینڈ ریفرنس میں انہیں بری کیا جائے. آصف علی زرداری نے منی لانڈرنگ کے حوالے سے جو ریفرنس دائر کی کہ ان کا ٹرائل روکنے کی بھی درخواست کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ میگا منی لانڈرنگ اور پارک لینڈ ریفرنس جو ہے وہ یعنی یہ جعلی اکاؤنٹ کیس جو ہے یہ نیب کے دائرہ اختیار میں آتا ہی نہیں، اس لیے اس کو اس ریفرنس کو یا یہ جتنے ریفرنس ہیں انہیں خارج کیا جائے. اور عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کراچی پہنچے اور آج انہوں نے پھر سیاسی معاملات کے اوپر بات کی. شیخ صاحب پچھلے کئی روز سے اپوزیشن کے لتے لے رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس بار وہ کیا فرماتے ہیں. اس اپوزیشن کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. یہ لوگ جو 11 نام نہاد پارٹیاں اپنے آپ کو APC کو میں ABC کہتا ہوں، یہ وہ پارٹیاں ہیں جن میں سے 3-4 پارٹیوں نے اس ملک کو بے دردی سے لوٹا. عمران خان انشاءاللہ تعالی اللہ کو منظور ہوا. دسمبر جنوری میں پہلے کہہ چکا ہوں، کیونکہ مارچ سے پہلے ان کی سازش ہے کہ اس ملک میں ہنگامہ آرائی کی جائے تاکہ عمران خان سینٹ میں اکثریت نہ لے جائے. میں پچھلی مہینے آپ کو کہہ کے گیا تھا کہ 30 دسمبر جنوری تک جھاڑو پھر جائے گا. جن لوگوں نے پاکستان کا خون پسینے کا سرمایہ لوٹا ہے اور ہماری نسلوں کو مہنگائی میں دھکا دیا ہے، جو اصل موجب ہے آٹا اور چینی کی مہنگائی کے، یہ چور ہیں جنہوں نے منی لانڈرنگ کی، پاکستان کی دولت کو باہر شفٹ کیا. میں نے 10 پوائنٹ بہت 3 دن ہو گئے ہیں دیے تھے، ابھی تک مجھے کسی کا جواب نہیں آیا. اور آج وہ کہتے ہیں ووٹ کو عزت دیں، سب سے پہلے کورٹ کو عزت دو. جو سیاستدان کورٹ کو عزت نہیں دیتا اور کورٹ سے فراری ہے، اس کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ پاکستان میں اپنے آپ کو جمہوریت کا چیمپئن ٹھہرائے. ڈان لیگ کے پیچھے اس وقت آپ نے اعتراف نہیں کیا، آج آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے کہ ہم تھے. سوال سارے غلط تھے، جواب کیا دیتے؟ شیخ صاحب نے کو 10 ایک سوال نکال کے پیش کیے تھے مسلم لیگ نون کی خدمت میں، تو مسلم لیگ نون کی قیادت یہ کہتی ہے کہ وہ شیخ صاحب کو سنجیدہ نہیں لیتے، اس لیے اس پر کوئی ریئیکشن نہیں دے رہے. اور شیخ صاحب کے پٹارے میں اب جتنے الزامات ہیں وہ سب پرانے ہیں، ان میں نیا کچھ نہیں ہے. اور یہ وہی الزامات ہیں جو الیکشن کے دوران وہ کنٹینر پر کھڑے ہو کر لگاتے رہے تھے. تو یا تو شیخ صاحب کے نزدیک الیکشن کا موسم دوبارہ آ گیا ہے اور نیا کوئی سوال نہیں ہے. نئے سوال جو پچھلے 2-4 روز پہلے شیخ صاحب نے پوچھے تھے وہ سارے کے سارے ایسے بیک فائر ہوئے ہیں، اور شیخ صاحب کی طرف سے جو سیاسی خود کو حملہ کیا گیا تھا وہ بھی لگتا ہے اس کی کوشش بھی ناکام ہو رہی.
اب دوسری بات یہ کہ شیخ صاحب نے ایک اور بات کی ہے کہ جھاڑو پھرنے والی ہے اور جنوری کی تاریخ انہوں نے دے دی, آج شہباز شریف تو گرفتار ہو گئے. تو لگتا یوں ہے کہ حکومت کا یہ پلان ہے کہ اپوزیشن کی جو قیادت ہے اس کو گرفتار کیا جائے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ یہ گرفتاری جو آج شہباز شریف کی ہوئی ہے یہ خالصتاً نیب کی طرف سے نہیں ہوئی ہے یا خالصتاً کورٹ کے آرڈر پہ نہیں ہوئی ہے, تو کیا پھر یہ حکومت کے آرڈر پہ ہوئی ہے؟ کیونکہ حکومت کی یہ خواہش ہے کہ دسمبر جنوری تک جو ہے وہ سنجیاں ہو جائیں, گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے. تو دوسرا پوچھنا یہ تھا شیخ صاحب سے کہ انہوں نے پوچھا تھا 2 بار فون کر کے کہیں پہ کہ کیا انہیں اجازت ہے, تو لگتا ہے کہ نہ وہاں سے جواب آ رہا ہے اور نہ جن سے سوال پوچھ رہے ہیں ان سے کوئی جواب آ رہا ہے. تو تانگا آ گیا کچہرو خالی تو سجنا نو قید بول گئی. آج کے لیے اتنا ہی, کل پھر حاضر ہوں گے مزید خبروں تبصروں تجزیوں کے ساتھ. پروگرام اختلاف رائے سے افتخار قادری کو اجازت دے, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا.